अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज इस वीडियो के ज़रिए तमाम लॉ के स्टूडेंट, तमाम लॉ गेट टेस्ट फेस करने वाले यंग लॉयर्स जो प्रैक्टिकल फील्ड में न्यू हैं और तमाम जो है इस फील्ड में वाबस्ता लोगों को जो साबका जजमेंट हैं कॉल डेटा रिकॉर्ड यानी सीडीआर के हवाले से, इसके बेनिफिशरी और कानूनी तकाज़ों के हवाले से जो भी साबका फैसले हैं, कॉल डेटा रिकॉर्ड, पुलिस तफ्तीश वगैरह के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो रहनुमा फैसला है, इस वीडियो में शेयर करना चाहूँगा, एक्सप्लेन करूँगा ताकि बआसानी से आप प्रैक्टिकल फील्ड में आपको काफ़ी आसानी हो। बिलाशबा कॉलों के ट्रांसक्रिप्ट्स या मुकम्मल ऑडियो रिकॉर्डिंग के बगैर महज सीडीआर की तैयारी को काबिल एतमाद सबूत नहीं समझा जा सकता। कॉल ट्रांसक्रिप्ट्स के अलावा ये भी रिकॉर्ड पर कायम होना चाहिए कि कॉल के दोनों सिरों पर मौजूद अफराद एक जैसे हैं जिनका कॉल डेटा बतौर सबूत पेश किया गया। यानी कि इस चीज़ का जनाब अल्लाह चेक एंड बैलेंस रखना है कि वाकई किसी शख्स ने उस शख्स को कॉल की है जिसके मुखालिफ हम सलूक तलाश कर रहे हैं, ठीक है, और वेरीफाई करना ज़रूरी है। अदालतों को ऐसे शवाहद का जायजा लेते वक्त बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी चाहिए क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की ने किसी तरजीह के मुताबिक रिकॉर्डिंग्स में तरमीम और तब्दीली को बहुत आसान बनाया है। यानी अब जो न्यू सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें डेवलप हो जाती हैं, तो इसलिए आपको पता है फिर फ्रांसिस करवाना और जनाब आला साइबर जो है वो हमारे पास लॉ है, इस हवाले से इसकी वेरिफिकेशन करवाना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारी और मज़ीद आसानियाँ पैदा हो रही हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं पैराग्राफ में, जहाँ तक कि इस केस की तफ्तीश का तल्लुक है, हम समझते हैं कि अगवा या अगवा बराए तवान जैसे घिनौने जुर्म की तफ्तीश इंतहाई अहमियत की हामिल है क्योंकि इन जराइम मुतासरीन माशरे पर शदीद असर मरातब होते हैं। यानी ऐसे लोग जो इन माशरे में रहते हैं और इस तरह के जुर्म का इर्तिकाब करते हैं तो ये माशरे पर बहुत बड़ा बोझ है, खौफ व हरासा के हवाले सारे मामलों को सर अंजाम देते हैं। जैसे माशरे में जनाब बद तहजीब बदअमनी पैदा हो जाती है और यही बड़े इफेक्टिवल केसेस होते हैं। अल्लाह ताला इनको हदायत दे जो ये सारे मामला करते हैं और अल्लाह ताला रियासत को अमन में रखे। एक मनज़्ज़म और मुकम्मल तफ्तीश इंसाफ के असूल में कई अहम काम अंजाम देती है। सबसे पहले और सबसे अहम बात, अच्छी तरह से की जाने वाली तफ्तीश इस बात को यकीनी बनाती है कि तमाम मुतल्लका शुहादा इकट्ठे किए जाएँ, महफूज किए जाएँ और अदालत के सामने पेश किए जाएँ इस तरीके से जो इस्तग़ासा के मुकदमे की हिमायत करता हो। ठीक है, अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सारी चीज़ों को एक चेक एंड बैलेंस में रखना। नेक्स्ट पैराग्राफ में इसमें जिस्मानी शवाहद इकट्ठे करना जिसके निगरानी की फुटेज, फ़ोन रिकॉर्ड्स और तवान, यानी किसी से डिमांड करना के पैसे वगैरह की। और जनाब अल्लाह इसमें एक चीज़ नोट की जाए कि नेज़ इसके मौजू पर मुकर्ररा असूलों कानून के मुताबिक सख्ती से गवाहों की शहादतों को महफूज करना शामिल है। वाक़ियत की एक मरबूत और मजबूर दास्तान की तमीर के लिए सबूत के हर टुकड़े का बगौर तजिया किया जाना चाहिए ताकि कोई फैक्ट्स, कोई पॉइंट ऑफ व्यू मिस ना हो, ये याद रखिएगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू को देखें तो इसमें को ऐसे मामलात में यानी आई ओ के ऐसे मामलात में मुख्तलिफ जदीद तकनीकों का इस्तेमाल करना चाहिए बाशमूल मौसलाती का सुराग लगाने के लिए जियो फोरेंसिक्स के हवाले से करना और नकल व हरकत को ट्रैक करने के तकनीकी हालात का फ़ायदा उठाना। इन हालात की फौरी ज़रूरत मुतासर को नुकसान से बचाने के लिए फौरी और दुरुस्त इक़दाम का मुतालबा करती है। और अब जो है इस पॉइंट ऑफ व्यू को बता दूं कि जाहिर है कि ये इसकी आईक्यू जो है इस लेवल को टेस्ट अप करने के वजह से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसकी जांच की पड़ताल भी लाजमी है। रिपोर्ट, अदालत जांच पड़ताल का मुकाबला करने वाले एक मजबूत केस की तमीरी के लिए एक तमाम जो लीड्स को तलाश करना और नतज की तस्दीक करना ज़रूरी है। इस अमल में अगवाकारों के मकसद और तरीक़ों को समझना भी शामिल है जो कि मुस्तकबिल की रोकथाम और नफाद की हुकूमत और अलमियों के लिए अनमोल बसीरत फराहम कर सकता है। मज़ीद बरा फौजदारी निज़ाम इंसाफ के साख तफ्तीश की देनदारी पर मुखर है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नाकस या लापरवाही वाली तफ्तीश गलत इल्ज़ामात का बायस बन सकती है, अवामी इत्मीनान को मजरूह कर सकती है और हकीकी मुजरमों को इंसाफ से बचाने की इजाज़त दे सकती है। लिहाजा आई ओ के पेशा वाराना महारत और मुस्तैदी के आला तरीन मेयारात पर अमल पैरा होना चाहिए, इस बात को यकीनी बनाते हुए इनके नताइज और गैर जानदार हैं। ये कानून के तयशुदा असूल हैं कि इस्तगासे की जानिब से पेश किए गए मुकदमे में एक बार कोई खामी नज़र आने के बाद इस्तगासे के मुकदमे में ऐसी खामी जिसका फ़ायदा खुद ब खुद मुलज़म के हक़ में चला जाता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू है कि इस पर जो इस तरह अमल ना हो। तमाम गोशों से दस्तयाब शवाहद पर गौर करने के बाद हमने मुआशरा किया कि इस्तगासा दरख्वास्त गुज़ारों के ख़िलाफ़ अपने इल्ज़ामात को साबित करने में अहम चैलेंजों से टकरा गया है। और डिफेंस की वजह से बात करें इसमें, तो दफ़ा ने वाक़ियत क्या एक ऐसा विज़न पेश किया है जो कि इस्तगासा के बयानात के बारे के बिल्कुल बरअक्स है और ये मौखर अलज़कर पर लाजम है कि वो ठोस शवाहद के साथ इस विज़न की तरदीद करें। ताहम इस्तगासे ने दफ़ाई दुआओं
کا مقابلہ کرنے کے لیے ایسی کوئی ثبوت پیش نہیں کیے جو جناب اعلیٰ اس سے استغاثے کے مقدمے کی طاقت کے بارے میں سنگین سوالات اٹھاتے ہیں، اور کیا انہوں نے درخواست گزاروں کے جرم کو معقول شک سے یا بالاتر ثابت کرنے کا بوجھ پورا کیا ہے یا نہیں کیا، اس کا چیک اینڈ بیلنس رکھنا۔ مزید برآں میں دفاعی گروہوں نے ایک سخت جرح کے عمل سے جناب گزرا ہے، جو ان کی گواہیوں کی صداقت و شوسنیتیوں کو جانچ کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، یعنی ایک فیکٹس اینڈ فگرس پوائنٹ کو لے کر اس کی جرح کرنے کے حوالے سے۔ اس جرح کی طویلیت اور شدت کے باوجود ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی جسے استغاثے کے مقدمے کے لیے سازگار سمجھا جا سکے۔ دفاعی گواہوں کے بیانات مستقل اور غیر مستدل رہے، جو استغاثے کی پوزیشن کو مزید کمزور کرتے ہیں۔ ان مشاہدے کی روشنی میں یہ واضح ہے کہ استغاثے کے کیس میں ثبوت کی کمی ہے اور واقعات کے دفاعی وزن غیر متنازع ہیں۔ اور یہ دیکھیں کہ سیکشن اس میں موسٹ امپورٹنٹ ہوتے ہیں یہ ساری چیزیں، اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی ریلیکسیشن ہونا چاہیے۔ استغاثے کی طرف سے تردید کی عدم موجودگی دفاعی گواہوں کی ثابت قدمی کے ساتھ درخواست گزار و فریق کے حق میں ترازو کو اچھی طرح سے جھکا سکتی ہے۔ ہم جو کے لیے جناب اعلیٰ سیکھے ہوئے وکیل کے جمع کرانے میں طاقت پاتے ہیں، مینٹو سے پریکٹیکل لائرز کے جو معاملات کے حوالے سے اغوا یا اغوا کی کوئی وجہ نہیں بتائی جاتی، اور سیکشن پاکستان پینل کوڈ 365A کے تحت قابل سزائے جرم کے ضا اور ATA 780A کی اس کیس میں متوجہ نہیں ہے۔ مزید یہ کہ استغاثے نے کوئی ثبوت پیش نہیں کیا جس سے یہ ظاہر ہو کہ درخواست گزار پہلے بھی اس طرح کے جرائم میں ملوث تھے یا انہیں کبھی بھی ایسے کسی جرم میں سزا ہوئی تھی۔ اس صورتحال پر عدالت کو اختیار غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ انصاف اور انصاف کے اصولوں کی اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ بغیر کسی ثبوت کے کسی فرد کو مجرم نہیں ٹھہرایا جانا چاہیے۔ قانون کے تحت اپیل کنندہ کی موت پر مجرمانہ اپیل ختم ہو جاتی ہے، لیکن دفعہ کرمنل پروسیجر کوڈ 431 اس عام قاعدے کی رعایت فراہم کرتا ہے۔ یہ فراہم کرتا ہے کہ جرمانے کی سزا کے خلاف اپیل کنندہ کی موت کی وجہ سے ختم نہیں ہوگی، کیونکہ یہ ایک ایسا معاملہ نہیں ہے جو اس کے فرد کو متاثر کرتا ہو یا اس سے یقینی طور پر اس کی جائیداد متاثر ہو، اور یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹ ہے۔ اور اس طرح اپیل کنندہ کی موت کے بعد قید کی سزا کے ایک حصے کی حد تک اس کی اپیل ختم ہو جاتی ہے، جبکہ جرمانے کی سزا کی حد تک اپیل جس سے اپیل کنندہ کی جائیداد متاثر ہوتی ہے ختم نہیں ہوگی، اور اسے میرٹ پر اور فوجداری انصاف کے طے شدہ اصولوں کے مطابق سنا جائے گا۔ باقی جو اس کی جو ہے ججمنٹ ہے اور ڈیٹیکشن اپیلنٹ ہے وہ میں نے شیئر کر دی ہے، اور اس کی جو پریزنٹ جو ہے جمال خان جو ہے مانکولی صاحب، سید حسن اظہر رضوی اینڈ مس مسرت ہلالی اور عصمت اللہ خان اینڈ ادر پٹیشنرز کے حوالے سے اسٹیٹ اینڈ ادر رسپونڈنٹس کے حوالے سے باقی جو بھی اس میں فیکٹس ہیں اور پوائنٹ آف ویو ہے بائی میڈیو میں شیئر کر دیتا ہوں کہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا 15 مئی 2024 کو۔ اس کے علاوہ جو اس کے انگیز ججمنٹ سبمٹ کروائی گئی 23 مئی 2016 کو، جو کہ پاس ہوئی لوور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے حوالے سے۔ راولپنڈی بینچ نے کریمنل اپیلز پر جو ہے سیکشن 240 266 اور 323 کریمنل ڈویژن پر 175 جو دفعہ کریمنل اپیل اس کے اوپر سارے معاملات کو سر انجام دیا۔ نیکسٹ میں اس میں دیکھا کہ جناب اعلیٰ جو پاکستانی پینل کوڈ 1860 اس کے مطابق جو 365A اور 149 جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ لگتا ہے، اس کے مطابق کریمنل پروسیجر کوڈ کی جو بھی جو کی گئی ہے جو کہ 1898 ایکٹ کے مطابق ہے، تو اس میں کڈنیپ کوشن جو بھی رینسم جو امن کرنسی نوٹس کے حوالے سے ہوتے ہیں، مطلب کہ جو کڈنیپنگ کیس ہیں یا اس طرح کے دیگر معاملات جس میں اغوا یا اغوا تمبران کی رقم کرنسی نوٹ پر نشان لگا دیا جائے، اس طرح کے جو ایکٹ ہوتے ہیں۔ اپیل کنندہ کی موت جرمانہ اپیل جرمانہ کی حد تک قابل عمل محرک ہے، ٹھیک ہے۔ اور CDR جدید تکنیکی موصلات کا سراغ لگانے کے لیے جیو فنسنگ اور دفاع اور درخواست گزاروں کے نام، ان کی درخواست کے نام، شکایت کنندہ نے خاص طور پر والدین کا تذکرہ کیا تھا۔ FIR کے اندراج کے لیے اس کی درخواست میں درخواست گزار نامعلوم نہیں ہے۔ شکایت کنندہ نے واقعہ کے پیچھے کسی مقصد یا دشمنی کا الزام نہیں لگایا۔ بنیادی طور پر استغاثے کی کہانی ایک ڈرامائی معلوم ہوتی ہے۔ اگر دلیل کی خاطر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ دونوں گواہ سچے حقائق بیان کر رہے تھے، تو قانون کا تقاضا ہے کہ کرنسی نوٹ کو نشان زد کیا جائے یا کسی مجاز مجسٹریٹ کی طرف سے اس پر دستخط کیے جائیں، یعنی کوئی اندر جو سائن ہوتے ہیں اس کے والے سے کوئی اسپیشل آئیڈیا آ جائے تاکہ پتہ چلے کہ واقعی انہوں نے جو رینسم کو کال کیا، اس معاملے کو یوز کیا، تو اس میں ان کا مقصد کڈنیپنگ اور اغوا توان تھا۔ اس کے علاوہ جو مقدمات تھا اس میں CDR ثبوت میں تیار کیا گیا تھا، جس میں PW1 لہٰذا کہا گیا کہ ڈیٹا موصول ہوا اور اسے IO کو پہنچایا گیا، جس نے ریکوری
میمو کے ذریعے اپنی تحویل میں لے لیا. کہا کہ سی ڈی آر پر نہ تو کسی مجاز افسر کا نام ہے اور نہ ہی اس پر دستخط ہے اور نہ ہی اس پر جاری کرنے والی کمپنی کی مہر ہے. سی ڈی آر کو سیل نہیں کیا گیا تھا اور آر پی او کے دفتر سے بھی کوئی رنگ لیٹر نہیں تھا. کسی بھی آدمی پر محفوظ طریقے سے انحصار نہیں کیا جا سکتا. یعنی کہ ان جو پاورز کی ویریفیکیشن کے وداؤٹ ایسی کسی بھی جو ڈاکومنٹریز کو جو ہے اہمیت نہیں دی جائے گی. اس پر شک کیا جا سکتا ہے کہ اس میں آئی او نے خود ہی ایسا سی ڈی بنایا ہے یا متعلقہ کمپنی سے جاری کیا گیا ہے. نہ تو ڈیٹا میں متعلقہ دراز کی نشاندہی کی گئی تھی اور نہ ہی صوتی ریکارڈ کی نقل تیار کی گئی تھی. تو آئی او ایسے معاملات میں موصلاتی کا سراغ لگانے کے لیے جیو فورینسک اغوا کاروں کے روب میں نمونے کی شناخت اور تکنیکی ٹولز کا فائدہ اٹھانا ضروری ہے تاکہ غلط تفتیشی حرکات کو ٹریک کیا جا سکے، تاکہ جو فیکٹس ہیں ان تک پہنچا جا سکے. عوامی اعتماد کو مجروح کرنا اور حقیقی مجرموں کو انصاف سے بچانے کی اجازت دینا آئی او کو پیشہ ورانہ مہارت اور مستندگی کے اعلیٰ ترین معیارات پر عمل کرنا